ونصلم على رسوله الكريم نبينا وسيدنا ومولانا وملجانا ونبانا محمد المبعوث رحمة المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذريته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عباد فاتقون واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وقال في مقام آخر واجعل لي لسان صدق في الآخرين. وتركنا واجعل لي لسان صدق في الآخرين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا خير خلق الله. عبدية اللہ تعالیٰ کا بندہ ہونا یہ سب سے اونچی منزلت ہے، اور یہ بڑا جامع لفظ ہے. اسی لیے رسول کریم نبی رحمت علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ سب سے بہترین نام عبداللہ ہے، کیونکہ عبداللہ کا معنی ہے اللہ کا بندہ، یعنی رب کریم کی بندگی کرنے والا، یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والا. دو نام ہیں، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، اے لوگوں اپنے پروردگار کی
عبادت کرو، تو جب اس کی عبادت کی گئی تو معبود ٹھہرا، اللہ معبود ہے، اور جو اس کی عبادت اور بندگی کرتے ہیں وہ اللہ کے بندے ہیں۔ اللہ کا بندہ ہونا یہ بہت بڑی سعادت ہے۔ اور میں یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ یہ خدائی حکمت ہے کہ نبی رحمت سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد بزرگوار، ان کا نام پاک بھی عبداللہ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ جو نبی رحمت علیہ السلام کے جد امجد ہیں، دادا جان ہیں، ان کے 10 صاحبزادے تھے، 10 بیٹے تھے، مختلف نام تھے، اور یہ رب کریم کی حکمت ہے اور اس کا القاء ہے کہ جس شخصیت کو نبی رحمت علیہ السلام کا والد ہونے کا شرف حاصل ہونے والا تھا اس کا نام عبداللہ رکھا، باقی ان کے بھائیوں کے نام اور ہیں، نبی پاک علیہ السلام کے جو چچا ہیں آمام ہیں، لیکن آپ کے والد بزرگوار ہیں عبداللہ۔ اور میں اس کو یہ نہیں کہتا کہ قدرتی بات ہے، بس ان کی خیال میں آ گیا کہ یہ نام رکھ دیں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ رب نے رکھوایا ہے، کیونکہ عبداللہ میں ابدیت ہے، ابدیت میں بندگی ہے، بندگی عبادت ہے، کیونکہ سرکار کا نور جلوہ گر ہونے والا ہے، انہیں نہیں ہوا ہے، لہذا ان کا نام عبداللہ رکھا دیا تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ وہ نور اس قدر عظیم ہوگا کہ ساری کائنات کو خدا کی عبادت میں جھکا دے گا۔ حالانکہ جب آپ کی تشریف آوری ہوئی، جلوہ گری ہوئی، ولادت با سعادت ہوئی، جب حضور تشریف لائے، خدا کی عبادت کا تو کوئی تصور نہ تھا، لوگ بت پوجتے تھے، من دون اللہ کوئی درختوں کو، کوئی پتھروں کو، کوئی پانی کو، کوئی ستاروں کو، کوئی چاند کو، کوئی سورج کو، ایسے تھے۔ اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا نور پاک متجلی ہوا، حضور تشریف لائے تو آپ کے نور کی چمک نے معبودان باطلہ کی صفیں الٹ کے رکھ دی۔ پانی پوجا جاتا تھا، لیکن ہر پانی نہیں، ایک ندی تھی ساوا، اس ندی کو لوگ پوجتے تھے، پانی کب سے چلتی تھی وہ، اور آگ یہ آپ کے پڑوس کا ملک ہے جس کے ساتھ آپ کی حدیں ملتی ہیں، ایران، یہاں آگ پوجی جاتی تھی، صدیوں سے پوجتے تھے، پتھروں کو پوجا جاتا تھا، درختوں کو پوجا جاتا تھا، اور ستاروں کو، چاند کو، آفتاب کو لوگ پوجتے تھے، لیکن آپ کی جلوہ گری نے نقش غیر مٹا دیا، نقش غیر مٹا دیا، غیر خدا کی عبادت کی جڑیں اکھاڑ دی۔ تو پھر رب کریم کی حکمت یہ تھی کہ آپ کے بابا جان کا نام ہی عبداللہ رکھا ہے۔ وہ آج تو نجدیت کی خباثت کی بھیٹ چڑھ گیا، ورنہ مدینہ عالیہ میں فقیر نے جب 74 میں الحمدللہ حاج شریف کے حوالے سے حاضری دی تو اس محلے کی زیارت بھی کی جسے کہتے ہی ہارا سیدنا عبداللہ تھے، یہ باب السلام ہے،
حضرت علی علیہ سرکار کے در دولت پر پہلا دروازہ جو ہے مغرب یعنی اس طرف کعبہ کی طرف گوشے میں اسے باب السلام کہتے ہیں، اس کو سامنے محلہ تھا وہ ہارا سیدنا عبداللہ، اور اس میں وہ مکان تھا جس میں حضور کے والد گرامی کا مزار پر انوار تھا، اور فقیر نے اس مکان اور کمرے کی بھی زیارت کی، حضرت نجدیوں بغیرتوں نے مزار شریف تو شہید کر دیا تھا لیکن مقبرہ تھا اس میں باہر جالی لگی ہوئی تھی، وہاں کھڑے ہو کر اس کمرے کے فرش کی زیارت کی جاتی تھی جہاں ان کا مزار پر انوار تھا۔ تو نبی رحمت سید عالم علیہ السلام نے تشریف لا کر نقش غیر مٹا دیا، کائنات کو رب العزت جل مجد العظیم کی عبادت کے لیے سر جھکانے کا کلچر عطا فرمایا۔ نبی رحمت علیہ السلام نے چنانچہ بڑی تفصیلات ہیں، کہنا صرف یہ ہے کہ یہ آخر کیا راز ہے، اللہ فرماتا ہے یا عبادی اے میرے بندو، عبد عبادت عبداللہ، اور رب کریم نے حضور کو بھی اس مبارک نام سے یاد کیا ہے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام۔ آپ کو عبد ہی فرمایا، بے رسول ہی نہیں، بے نبی ہی نہیں، بے حبیب ہی نہیں، بے محبوب ہی نہیں، بلکہ بے عبد ہی۔ معلوم ہوتا ہے عبدیت ایک جامع لفظ ہے، اس لفظ میں گھٹیا لوگ بھی شامل ہو سکتے ہیں اور اعلیٰ سے اعلیٰ بھی شامل ہیں، عام گناہ گار، خطا کار، غلط کار آدمی کہتے ہیں ہم تو اللہ کے بندے ہیں۔ تو اب عبدیت نے اس کو بھی اپنے دامن میں لیا ہے کہ کبھی تو شرم آئے گی، لیکن سرکار نے عبدیت کو عظمتیں عطا فرمائی، اللہ فرشتوں کو بھی عبد فرماتا ہے، وجعل الملائکہ، کافروں نے فرشتوں کو بنا دیا کیا، ان کو مشرکین نے خدا کی بیٹیاں بنا دیا، جو کون ہیں، عباد الرحمن، اللہ کے بندے، رحمان کے بندے، فرشتے بھی اس کے بندے، انسان بھی اس کے بندے، ملائکہ بھی اس کے بندے، اچھے بھی اچھے، اچھے سے اچھے بھی اس کے بندے، بس یہی کہتا ہوں۔ تو عبدیت ایک اللہ تعالی کی بہت بڑی نعمت ہے، اور رب کریم نے ہمیں یہ خطاب دے کر نوازا، یا عبادی اے میرے بندو، اور اللہ کریم کو جب اس کے بندے کہتے ہیں یا اللہ، یا اے ہمارے اللہ، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، چلو وہ تو کہتے ہی رہتے ہیں جی کہ تو یا اللہ، تو ہم، تو ہمارا رب ہے، تو ہمارا خالق مالک ہے، اچھے بھی کہتے ہیں اور جو گھٹیا وہ بھی کہتے ہیں، لیکن بے نیاز کا اپنے بندوں کے لیے کہہ دینا یا عبادی میرے بندوں، معلوم ہوتا ہے کہ عزت کا تاج سر پہ رکھ دیا ہے۔ مقصد یہ ہے، ایک طالب العلم، ایک صاحب علم ڈپلوما پیش کرتا ہے سند، وہ کہتا ہے میں ایم بی ہوں، ڈبل ایم بی ہوں، ٹرپل ایم بی ہوں، اسلامیات کا، عربی کا، وغیرہ وغیرہ کا، تو ایسے تو پیش نہیں کرتا، اس کے محکمے نے اسے وہ سند دی ہے، اور اس سند، وہ سند دے کر محکمہ ذمہ داری لیتا ہے کہ مرتے دم تک ان علوم پر یہ شخص حاوی ہے، یہ علم پڑھ بھی سکتا ہے، پڑھا بھی سکتا ہے، کیونکہ ہم نے اس کو پڑھایا ہے، یہ اس کو۔ تو پھر یہاں
یہاں یا عبادت کو فرما دیا رب کریم نے میرے بندو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رب تعالیٰ چاہتا ہے کچھ ہمت کرنا, میں تمہیں اپنی ابدیت کے مبلغ و مقام سے نیچے نہیں آنے دوں گا, لیکن رسول اللہ علیہ السلام کی طاعت ہی کرتے رہو, نافرمانی نہ کرو. یا عباد, اگر کسی نکمے, اگر برے, اگر چور اچکے لٹیرے کو تو اپنا نہیں کہتا تو پھر رب نے جسے فرما میرے بندو, وہ عام تو نہیں ہے نا, ان کی بڑی اونچی شان ہے, بڑا بڑا مرتبہ, بڑا مقام ہے. یا عباد, اور پھر رب کریم نے قرآن شریف میں اپنے بندوں کی مثالیں بیان فرمائی ہیں. چنانچہ جو آیات پڑھی ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ, یا رسول اللہ علیہ السلام اپنی کتاب قرآن کریم میں ابراہیم علیہ السلام کا بھی ذکر فرمائیں. اپنے محبوب علیہ السلام سے فرماتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ, الکتاب جو ہے یہ مراد قرآن شریف ہے, کیونکہ پوری کائنات نبوت و رسالت کو جو ایک کتاب میں عطا فرمائی ہے, گرچہ وہ بھی آسمانی کتابیں ہیں, لیکن الکتاب کا نام رب کریم نے قرآن شریف کو دیا ہے تاکہ دنیا کو پتا چلے. صاحب جلالین فرماتے ہیں کہ اس کو اس لیے الکتاب کا ہے کہ گویا دنیا میں کتاب ہی ایک ہے اور کوئی اس کے بعد ہے ہی نہیں, کتاب ہی ایک ہے. بس قرف کتاب ابراہیم, کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر فرمائیں. اور الکتاب کیا ہے, اب اس کی بھی فضیلت بھی قرآن شریف سے, مراد قرآن کریم ہے, الکتاب سے مراد قرآن کریم ہے, تورات نہیں, انجیل نہیں, زبور نہیں, صحیفے نہیں. آسمان سے 100 زیادہ متجاوز کتابیں اور صحیفے اترے ہیں, لیکن اس سے مراد الکتاب سے وہ کتاب ہے جس کا ذکر رب نے ابتدائی میں کر دیا, ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ عالی مرتبہ کتاب, یہ کوئی شک کی جگہ ہی نہیں ہے. تو اس میں ایک تو ہے قرآن پاک کا سچا ہونا, باقی کتابیں بھی سچی تھیں کوئی شک نہیں ہے, لیکن کافروں نے بے ایمانوں نے ان میں خلط و مبحث کر دیا, اس میں مکسیشن کر دی, اس میں آمیزش کر دی, اس میں آمیزش کر دی, ملاوٹ کر دی. یہود و نصارا نے ان کو جہاں سرکار کا نام پاک تھا, ذکر خیر تھا, اس کو بدل دیا, جہاں آپ کا اسے بیان کیا تھا وہاں بدل دیا, جہاں آپ کی آنکھوں کا, آپ کے رخ انبر کا, آپ کے رخ سارا مقدس کا, ریش انبر کا ذکر تھا اسے بھی بدل دیا. وَيُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَّوَاضِعِهِ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی کلمات کو ان کی جگہ سے بدل دیتے ہیں, تورات کو بدلا, انجیل کو بدلا, وہ اسی خرخشے میں اسی خباست میں آگے بڑھے. انہوں نے چاہا کہ قرآن کو بھی بدل دیں, رب کریم نے فرمایا کہ جو وہ کتاب نہیں میری تھی, لیکن تم نے ظالموں نے بدلا, کیونکہ میں نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی, تمہیں کہا تھا کہ میری نعمت ہے کہ تمہیں زیادہ حفاظت کرو, نہیں کر پائے. قرآن شریف ہے بھی میری نعمت, ہے بھی میری کتاب, اتاری بھی میں نے ہے, لایا بھی جبریل ہے, وہ بھی جہاں وہ کتابیں بھی لاتا رہا, لیکن اب سوچ کے قریب آنا اس کا معبود میں ہوں. بے شک
شک یہ ذکر ہم ہی نے اتارا ہے اور ہم اس کے محافظ ہیں۔ تو جی قرآن شریف مٹ نہیں سکتا، قرآن شریف مٹ نہیں سکتا، اس کی تفصیلات میں تو کیا جاؤں۔ یہودی قبر میں جاتے ہیں تو ان سے تورات کا سوال نہیں ہوتا، وہ نہیں جانتے، تو عیسائی نصارہ جو ہیں تو ان کو انجیل کے متعلق کوئی تعارف نہیں ہوتا۔ باقی جاؤں امت ماننے والے بھی جائیں قبروں میں، لیکن ان کو اپنی متعلقہ کتاب اور صحیفے کا دیے کوئی علم نہیں ہے، لیکن واللہ جب حضور کا منتا قبر میں جاتا ہے تو قرآن ساتھ جاتا ہے، قرآن شریف ساتھ جاتا ہے، قرآن پاک کی صورتیں، قرآن پاک کی آیات، بینات، طیبات، رفیعات، طاہرات اس کی حفاظت کرتی ہیں، صورت ملک اس کی حفاظت کرتا ہے، صورت ملک اس کی حفاظت کی۔ میرے آقا فرماتے ہیں ہی المانعتو ہی المنجیتو، یہ صورت الملک جو ہے اگر فرشتے عذاب بھی دینے لگے تو آگے کیا بات ہے، اشتغلو کیا کرنے جاتے ہو، عذاب دے یہ نہیں دے سکتے۔ یہ آپ کو گفتگو جو ہے شرح صدور کے حوالے سے ہو رہی ہے، تو نہیں دے سکتے، لکیرین فرشتے اور خود نہیں آئے، اللہ کے بیٹے بھی آئے، وہ عذاب دینا چاہتے ہیں نہیں دے سکتے۔ یہ المانع حضور فرماتے ہیں یہ روک رہے المانع تو من المنع منع یمنع منع فہو مانع، اس کا معنی ہے کہ کوئی کام کرنے لگے تو دوسرا روک دے، تو نہیں کر سکتا، معلوم ہوتا روکنے والا جس کو روکتا اس سے طاقتور ہے۔ تو پھر مجھے کہنے میں کیا حرج ہے، فرشتوں میں نکیران میں اتنی طاقت نہیں ہے جتنی قرآن شریف کی صورت ملک میں طاقت ہے، ہیل مانیا تو ہیل مانیا یہ روکنے والی ہے، اور وہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کہتے ہیں جو لے کر آئے ہیں، معلوم ہوتا ہے حضور کا امتی اکیلا نہیں ہے، اما پیچھے، باپ پیچھے، بھائی پیچھے، بھائی بند پیچھے، اہلیہ پیچھے، دوست پیچھے، مصطفیٰ کا قرآن ساتھ ہے، صلوات اللہ تعالیٰ حضور کا قرآن ساتھ ہے، ہی المانیہ روکنے والی ہے، ہی المنجیہ یہ نجات دینے والی ہے۔ اب اس کو تھوڑا سا ملاؤں تو ذرا میرے ساتھ سفر کیجئے، انہو لقول رسول کریم، یہ سارے کا سارا قرآن کریم قول رسول کریم ہے، یہ ہے قول، قول کس کا، رسول کریم کا، یہ ملک کیا ہے قول رسول، یہ یاسین کیا ہے قول رسول، اور یہ ملک کیا ہے مانیا منجیا یعنی عذاب روکنے والی، عذاب سے بچانے والی، تو یارو جن کا قول عذاب سے بچانے والا ہے وہ مصطفیٰ کس قدر ہے، بچانے والے ہیں نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام، بچانے والے ہیں، نجات دینے والے ہیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام، یوں کہہ دو کہ خدا کی خلق کو اسی کے عذاب سے بچانے کے لیے آئے، یہ خدا سے ٹکراؤ نہیں ہے، خدا کا اپنا ہی فیصلہ، اللہ کا اپنا ہی فیصلہ ہے، غلطیوں کی بنا پر، ان کی خطاؤں کی بنا پہ عذاب میں دوں گا، بچاؤ تو لے گا، بچاؤ تو لے گا، تو کہہ دے میں چھوڑ دوں گا۔ اب یہ قرآن شریف ہے کوئی چونکہ چنا سے تو نہیں ہے، جاؤک فاستغفر اللہ واستغفر ربہ الرسول لوجد اللہ توابا رحیما، اللہ فرماتا ہے غلطی کرنے والے اگر غلطی کر بیٹھے ہیں وہ چاہیں کہ ان کو معافی مل جائے، فرمایا جاؤں گا یا رسول اللہ تیرا دروازہ کھلا گیا ہے، لو نافرمانی خدا کی جاؤں گا تیرے پاس آ جائیں، تیرے پاس، مدینہ شریف کا نام نہیں ہے،
جاؤ کا ہے، تیرے پاس آ جائیں۔ تو اگر صرف مدینے پاک جانا ہی جاؤ کا کی دلیل ہے تو پھر جو بیچارے غریب ہیں مسکین نہیں جا سکتے وہ تو نہ بخشے گئے۔ رب رب ہے، اس نے سیدھا ہی وہ بولا ہے، جاؤ کا محبوب مدینے میں باؤنڈنگ نہیں ہے، لمیٹڈ نہیں ہے، محدود نہیں ہے، جہاں مصطفیٰ منگتے ہیں وہی محمد عربی ہے۔ اللہ اللہ علیہ وسلم، انسان کو ہوا چاہیے، جہاں انسان ہے ہوا ہے یا نہیں ہے؟ انسان کو پینا پانی چاہیے، پیاس لگتی ہے، جہاں انسان ہے پانی ہے یا نہیں ہے؟ انسان کو بھوک لگتی ہے، جہاں رہتا ہے کھانا ہے یا نہیں ہے؟ یار پانی ہر جگہ، ہوا ہر جگہ، کھانا ہر جگہ، صحت ہر جگہ، تو پھر مان لو کہ محمد عربی بھی ہر جگہ ہے، بھجلا ہے۔ کیونکہ کھانا پینا لینا دینا، یہ کرو وہ کرو، یہ بعد کی چیزیں ہیں، رسول اللہ سب کے بارے میں ہیں۔ اب یہ موضوع آپ کے سامنے کیا رکھوں، جو کہنا چاہتا ہوں کہیں رہ نہ جائے۔ تو کہنا یہ ہے، اللہ فرماتا والقر فی الکتاب ابراہیم، ادھر فرما دیا فاج کرو بھی مجھے یاد کرو، اللہ فرماتا مجھے یاد، اللہ اللہ ہے، ایک ہے، واحد لا شریک ہے، فرد مطلق ہے، صمد مطلق ہے، لم یلد ولم یولد ہے، ولم یکن لہ کفوا احد ہے، وہ ایک ہے، احد ہے، واحد ہے، صمد ہے، فرد مطلق ہے۔ اس کے باوجود ہمیں فرماتا ہے مجھے یاد کرو، اور جب یاد شروع کی تو فرمایا یا رسول اللہ ساتھ میں میرے رسولوں کو بھی یاد کرو۔ معلوم ہوتا ہے رسول کا ذکر اور بھیجنے والے خدا کا ذکر غیر نہیں ہے، ایک ہی ہے۔ خدا فرماتا ہے جنہیں میں نے بھیجا ہے، کہاں لکھا ہے سنو، خدا کرے سننے والے ذرا تھوڑا سا ذوق کے ساتھ آئیں تو سنانے کے لیے قرآن شریف بہت بڑی کتاب ہے۔ وَلْقُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ، کتاب میں ابراہیم کا ذکر کرو۔ جب رب فرماتا ہے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کرو، ابراہیم عیبی ہے؟ ابراہیم بندے جیسا بندہ ہے، انسان جیسا انسان ہے، انسان تو آج کے وہ بغیر جانور بھی پھرتے ہیں جو نبوت کی عظمت سے ناآشنا ہیں۔ اللہ کریم نے ان کا تو ذکر نہیں کیا، بد کرو انسان نہیں، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ، ابراہیم علیہ السلام کو یاد کرو۔ اب صرف اتنا ہی آپ سے سوال ہے کہ جن کا نام لے کر اللہ فرماتا ہے ان کو یاد کرو، اصل میں یاد یہ ہے، میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ میرا ذکر تم کیوں کر چھوڑے گے، میں نے تو اپنے بندے ایسے حسین بنائے ہیں، جب تک ان کا نام نہ لو میں راضی نہیں ہوتا تمہارے ساتھ۔ آج پوری دنیا، شرق غرب شمال جنوب، جدھر جاؤ ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے جی۔ لوگ حج کو چلے، وہاں کیا ہے؟ خانہ بولو، خانہ کعبہ، خانہ کعبہ کیا ہے؟ ایک میزاد رحمت ہے، ایک مستداب ہے، ایک مستدار ہے، ایک ملتظم ہے، ایک دھارے اسود، رکن اسود ہے، ایک رکن عراقی ہے، ایک شامی ہے، ایک رکن جوانی ہے، ایک حتیم کعبہ ہے، ایک مطاف ہے، یہی ہے نا، کسی کا ہے نا وہاں۔ لیکن جب ساتو چکر ختم ہو گئے، فرمایا اللہ کریم فرماتا واتخذوا من مقام ابراہیم، ایسے کبھی کہہ دیا بات کر فل کتاب اسم ابراہیم، اپنی کتاب میں ابراہیم کو یاد کرو۔ ارے تم جب حج کرنے کے لیے طواف کرو گے، جب تک مقام ابراہیم کو نہیں دیکھتے تمہارا طواف ہوتا ہی نہیں۔ بس
کتاب ابراہیم. سبحان اللہ. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد کرو. اب میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ رب جو فرماتا ہے یا رسول اللہ آپ کتاب میں ابراہیم کو کا ذکر کریں. اب تھوڑی سی کاؤنٹنگ گنتی. ذکر کرنے کا حکم کون دیتا ہے؟ عیب ہے ذات حق میں کوئی عیب نہیں. کس کو حکم دیتا ہے؟ اپنے رسول کریم علیہ السلام کو. فقیر ابھی پڑھ کے آیا, زیارت کر کے آیا ہے. حضرت علامہ اسماعیل حقی برصری حنفی رحمہ اللہ فرماتے ہیں قال اللہ سبحانہ و تعالی یا رسول اللہ اذکر فی کتاب مریم فی کتاب ابراہیم. یا رسول اللہ کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کریں. اللہ عیب سے پاک, رسول پاک علیہ السلام جن کو حکم دیتا ذکر کرنے کے لیے وہ عیب سے پاک ہے. جس قرآن شریف میں حکم دیتا ہے وہ کتاب ہر عیب سے پاک. تو پھر مجھے کہنے کی اجازت ہے طلب نہیں کرتا. خدا بھی بے عیب, رسول پاک بھی بے عیب, قرآن بھی بے عیب, ابراہیم بھی بے عیب. ابراہیم علیہ السلام بے عیب نہیں. تو میرا سوال ہے کوئی ملا مدعی علم وہ کہیں کا پڑا ہوا ہے میری بلا سے سنی بریل بھی نہ ہو, غیروں سے کہتا ہوں بتاؤ جس رسول کا ذکر کرنے کے لیے رب نے سید المرسلین کو حکم دیا ہے وہ رسول کیسا تھی؟ ان ابراہیم لأواہم حلیم فاتخذ اللہ ابراہیم خلیلا واذکر فی الکتاب ابراہیم. کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کریں اور یہ حکم دے دیا سرکار نے. ابھی ذکر شروع نہیں کیا ورنہ میرے آقا جانتے ہیں کیونکہ حضور آپ کے ابراہیم علیہ السلام میرے آقا میں جدے آنا ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں یعقوب علیہ السلام. یعقوب علیہ السلام سے جتنے بھی بعد میں انبیاء آئے ہیں سارے ہی حضرت اسحاق اور یعقوب کی اولاد سے آئے. اور اسحاق علیہ السلام کون ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے ہیں. ایک دوسرا بیٹا ہے اس کا بھی ذکر ابھی آتا ہے. وہ کون سا بیٹا؟ ابھی عرض کرتا ہوں. واذکر فی الکتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا. اور رب رب ہو کر اپنے نبیوں رسولوں کی عظمتیں بیان فرماتا ہے. پتا چلا جو لوگ مسلمان کہلائیں اور اللہ والوں کی عظمت کا ذکر نہ کریں وہ خدا کے کچھ لگتے ہی نہیں ہیں. اذکر فی کتاب ابراہیم, رب نے نسب نہیں بیان کیا. ابراہیم کا باپ یہ ہے, ان کا وطن یہ ہے, یہ جہاں پیدا ہوئے وہاں پیدا ہوئے. فرمایا پیارے حکم کی تعمیل کرنے سے پہلے مجھ سے ہی سن لے ان کی کیا تعریف ہے, ابراہیم علیہ السلام کی کیا تعریف ہے. میرے آقا علیہ السلام نے یہ نہیں ابھی شروع نہیں کہ بھجکن فل کی کتاب ابراہیم. آپ فرما دیتے کہ بھائی ابراہیم علیہ السلام میرے جد اعلیٰ ہیں جی, حضرت اسماعیل علیہ السلام کے باپ ہیں اور حضرت اسحاق کی ساری اولاد بنو اسرائیل حضرت اسماعیل علیہ السلام سے میری دوسری چلی
ان کے بعد کوئی اس لڑی میں نبی آیا ہی نہیں ہے. حضرت اسحاق کی اولاد میں سینکڑوں نہیں ہزاروں انبیاء آئے, اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں کوئی آیا ہی نہیں, ایک آیا جس نے ساری کائنات کو چمکا دیا ہے, ایک آیا ہے. وہ کون ہے؟ وہ میرے مصطفیٰ علیہ السلام, وہ حضور علیہ السلام کی ذات ہے, ایک معبود معظم علیہ السلام. میں تو اپنے ذوق کی بات کرتا ہوں, رب نے یہ فرمایا نا واذکر فی الکتاب ابراہیم. اصل میں بات یہ ہے کہ چونکہ ابراہیم کے وجود مسعود باجود محمود, ان کے جسد اقدس میں میرے مصطفیٰ کا نور جلوہ کر رہا ہے. اور اگر آپ سن سکتے تو میں ایک شعر سنا دیتا ہوں, کبھی کبھی شعر یاد آتا ہے لیکن میں سناؤں گا آپ کو. سبحان اللہ, میرے آقا تشریف فرما ہے, حضور بیٹھے میرے آقا علیہ السلام کے چچا جان حضرت عباس سبحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میرے آقا علیہ السلام کے چچا جان عباس ابن عابد المطلب کھڑے ہو گئے, عرض کی یا رسول اللہ دل چاہتا ہے میں نماز پڑھوں آپ کی, دل چاہتا وہ چاچے تو عام بتیجے کو, وہ پترا ادھر آ, وہ بتیجیا گل سن, لا حول ولا قوت الا بالله, چچا جان ہے عباس لیکن خدا کی قسم ہے جب سے کلمہ پڑا ہے بتیجا نہیں کہا, یا رسول اللہ کہا ہے. پتا چلا ہے کہ مسلمان کا وظیفہ ہی یا رسول اللہ ہے. یا رسول اللہ علیہ السلام میں اپنے ذوق کو پورا کرنا چاہتا ہوں, اجازت ہو تو بات سنا لوں. فضائے تو بات تو بہت آگے پھیل جاتی ہے لیکن الحمدللہ جو لمحہ حضور کے ذکر میں گزرے وہ ہماری ان کا ایمان ہے. سرکار نے یہ نہیں فرمایا چچا جان آپ کیا نام پڑھیں گے, نفل پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو, اللہ ہی اللہ کرو, ہم تو اللہ ہی اللہ کرنے کے لیے ہیں, بوٹھا ہو اللہ اللہ کرنا ہے. بے وقوف ہو, اللہ کا ذکر تبھی ہو سکتا ہے جب یا رسول اللہ کا ذکر ہوتا ہے, یا رسول اللہ کا ذکر ہوتا اللہ ہے لیکن کوئی اس کا ذکر نہیں کرتا, کوئی پتھر پوجتا ہے, کوئی پانی پوجتا ہے, کوئی درخت پوجتا ہے, کوئی چاند پوجتا ہے, کوئی سورج پوجتا ہے, کوئی ستارے پوجتا ہے, کوئی آگ پوجتا ہے. یا اللہ کہنے والے تو تب آئے جب میرے مصطفیٰ آ گئے. کائنات کو یا رسول اللہ تو حضور نے کہلوایا, یا اللہ حضور نے کہلوایا, ورنہ یہ کیا جانتے تھے. خیر میرے آقا میں بات کی پڑھا, یہ مفہوم عرض کر رہا ہوں, لفظ تو ان کے یہ نہیں ہے لیکن مانا یہی ہے. میں آپ کا ذکر کرنا چاہتا ہوں, میں نعت پڑھنا چاہتا ہوں, نہ آپ نے نفل پڑھنے کا, نہ فرض پڑھنے کا, نہ تلاوت قرآن پاک کا, نہ کوئی استغفار کا, نہ تمجید, نہ جناب علی تسبیح, نہ تکبیر, کوئی اسی کا نہیں, بلکہ فرما قل چچا جان کہیے, آپ جو کچھ کہنا چاہتے ہیں میرے آقا جلوہ گر ہیں, بڑے میاں بزرگ بار سفید ریش چچا جان جو باپ کے برابر ہیں, ہاتھ باندھ کر میرے مصطفیٰ کریم کا ذکر شروع کرنے لگے, اور آپ کا ایک معمول ہے. اکثر و بیشتر یہ ہوتا ہے جی جب نعت خوان نعت پڑھتا ہے, کوئی ذکر کرنے والا ذکر کرتا ہے بات کرتا ہے تو لوگ خوشی سے اس کو انعام دیتے ہیں, انعام دیتے ہیں, لیکن میرے آقا کا انداز اور ہے. یہ لوگ سر کا انعام دیتے ہیں,
میرے آقا پہلے انعام دیتے ہیں پھر ذکر سنتے ہیں. حضور نے پہلے انعام دیا جی. کیا انعام دیا چچا کو؟ فرمایا قل لا یفلح اللہ فاقا. چچا جان میرے متعلق جو آپ سنانا چاہتے ہیں سنائیں، میرا ذکر کرنے والا آپ کا منہ کبھی نہ بگڑے. اب سن لیں، فقیر کو تو نتیجہ سمجھ آ جاتا ہے. قسم کھا کے کہتا ہوں، سننے ہو صحیح مڑے اعتقاد ہو، یا رسول اللہ والا ہو، بے شک رنگ سانولا بھی ہو، مرنے کے بعد اس کا چہرہ بے رونق نہیں ہوتا، اس کے چہرے پہ رونق ہوتی ہے. کیونکہ اصل میں حسن حضور کے نام کا ہے. میں آپ سے سوال کرتا ہوں، میرے علم میں کوئی اضافہ کرے، اور آپ کے پاس علم ہے نہیں، صرف آپ کو استحضار ذہنی کرانا چاہتا ہوں. قسم بخدا سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ کا ذکر صحابہ کرام بار بار کرتے ہیں، کبھی کسی نے نہیں کہا کالے رنگ والا حبشی. کہا پہلے کہتے ہوں گے تو ہوں گے، لیکن جب حضور کے غلام بن گئے اور حضور کی غلامی میں آ گئے، سیدنا بلال، ہمارے سردار بلال. یہ حسن حضور کی ذات ہے. قل لا یفلح اللہ فاقا، اللہ تعالیٰ آپ کے منہ کو سلامت رکھے. اور جب خوش ہو کے کہتے ہیں انشاءاللہ باسدار رہیں. نبی پاک نے فرمایا، چچا جان یہ چہرہ جو میرا ذکر کرے سدا چمکتا رہے، دمکتا رہے، مہکتا رہے. اجازت ہوگی، بابا جی نے ناشی شروع کر دی. ساری رات میں سنانی بھی نہیں، ایسے بیٹھ کے بعد میں بیٹھے رہو تو یہ سنائے گا نہیں سناتا. ایک شعر ہی سنا دیتا ہوں جو میری گفتگو کے موضوع کے مطابق ہے. وہ کیا ہے؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، ورت نار الخلیل مستطرا. ورت نار الخلیل مستطرا. میرا ایمان تازہ ہوتا ہے، بار بار پڑھنے مجھے تو حضر روحانی ہے. ورت نار الخلیل مستطرا. اچھا جی، قرآن شریف کی عربی سن لینا ساتھ. اللہ فرماتا ہے جل شان ہوا منوابہم، ان بدبختوں نے، نمرودیوں، لانتیوں نے یہ فیصلہ کیا. فَأَلْقُوهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ، اس کو آگ میں ڈالو، اس کو آگ کی چخا میں ڈالو. چنانچہ بدماشوں نے کوشش کی اور آپ کو ڈالا، آگ میں ڈالا، ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا. اور اللہ فرماتا ہے جل شانہ وَأَمَّنَوَالِهُمْ، انہوں نے پھینکا تو پھر کیا معلوم ہوا، کوئی ساتھ آئی نہیں. قرآن کے لفظوں میں ساتھ جانے والے کا ذکر، آدمی ابراہیم علیہ السلام تشریف لے گئے، ساتھ جانے والا. یہ تو کہیں کہیں میرے آقا نے پردہ اٹھایا ہے، پردہ اٹھایا. الحمدللہ صاحب معارج ملا معین کاشفی حروی رحمہ اللہ، صوفیوں کا پیر، جن کا ذکر مدار کی نبوت میں شیخ محکم ہی کرتے ہیں، تر معیر جن نبوت و فرمودہ یہ لحد آ جاتے ہیں کہیں. آپ نے ایک روایت نقل کی ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو کفار نے، اشرار نے آگ میں ڈالا، ابراہیم علیہ السلام، ہاں فوا کے فرشتے بھی رو رہے ہیں، ملائکہ بھی رو رہے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں، رو جو رہے ہیں تو مزاحم کیوں نہیں ہوتے؟ مزاحم ہوں ملائکہ ایک فرشتہ تھپڑ مارے جو نہ نمرود رہے گے، نمرودی وہ وہاں رو رہے ہیں، اندر آ کے آگ میں حضرت کی خدمت نہیں کرتے. وجہ کیوں، وجہ کیا ہے؟ اور وجہ صاف ہے، اگر وہ آ کے بچا
پہنچا دیتے تو لوگ آنے والے کہتے جو برشتوں نے آ کرو گریا ورنہ تو گئے تھے، پر میں کھڑے ہو کے دیکھو دیکھو کہ میرا خلیل کس حوصلے سے جا رہا ہے. یہ حوصلہ فرشتوں میں نہیں ہے، یہ حوصلہ فرشتوں میں نہیں ہے. مقامات رفیعہ جلیلہ ان مقامات کو ان کے سامنے منکشف کر کے رب بتایا چاہتا ہے تم نے تو کہا تھا اتا جانا بھی منظور سے رفیعہ، ذرا میرے خلیل کو دیکھو یہ کہ ساری کائنات کی آگ کو ٹھوکر مار کے میرے نام پہ قربان ہو رہا ہے. چھوٹا سا پرندہ پچھلے خطبے شریف میں شروع کیا تھا مجھے یاد نہیں رہا، پر کہیں ٹریفک اور نکل گئی لیکن مڑ کے آئے مدینہ شریف میں ہی ہے. شکر ہے جس طرف بھی جائیں سامنے سرکار میں. اور ایک کہنے والے نے اللہ اس کی قبر کو روشن فرمائے، ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے. زہری صاحب مرحوم یہ پڑھا کرتے تھے. تو کہنا یہ ہے کہ نبی رحمت سید آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام نقل کرتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا پرندہ وہ بھی ہوا میں فضا میں اڑ رہا ہے، رو رہا ہے، کر کچھ نہیں سکتا. ہاں جی، اور نہیں ہوا تو اس نے یہ ماحول یہ آپ کے شعلے دیکھ کر اور خلیل جلیل کی زیارت کر کے نا وہ بے چین ہو گیا، اور اس نے خود کو وابستہ کر کے سوچا کہ خلیل پاک کو بچا تو نہیں سکتا، چلو ان کے ساتھ تو جاؤں. اس نے اپنے آپ کو بے قابو کر کے آگ کے شوروں کے اندر ڈال دیا. اللہ نے فرمایا جبریل سدرہ میں کیا کرتے ہو تم، سدرہ میں کیا کرتے ہو؟ عرض کی مولا حکم فرمایا وہ جا چڑیا وہ جانور وہ جا نہیں رہا چکھانے، میرے خلیل جلیل کے پیچھے جا رہا، جاؤ اڑ کے جاؤ جلدی کرو اس کو آگ کے شعلوں کی لپیٹ میں آنے سے پہلے اس کو بچاؤ. ہے بے نیاز کے نہیں جب پرندوں کو بچاتا ہے خلیل پاک کو کیوں نہیں نکالتا؟ اس پہ بھی علماء نے بحث کی ہے کہ بے نیاز نے خلیل علیہ السلام کو سلام کو بچایا کیوں نہیں؟ وہ آگ جلانے کا فیصلہ کرتے رب روکتا نہیں، رب ان پہ غضب نہیں نازل کرتا، ان پہ آگ نہیں برساتا، انہوں نے آگ جلائی تب نہیں روکتا، فیصلہ کیا تب نہیں روکتا، گوپی نے رکھ کے گھمایا پھر بھی نہیں روکتا. اور یہ چڑیا جا رہی ہے فرمایا جبریل جلدی جاؤ اس کو پکڑو. فرماتے ہیں امام حربی رحمۃ اللہ علیہ ابراہیم علیہ السلام کو سلام کو کیوں نہ نکالا، کیوں نہ بچایا؟ فرماتے ہیں رب نے گویا فرمایا آگ جلنے دو، آگ خلیل پاک کو اس میں جانے دو، وہ چھوٹ رہا پرندہ اس کو بچاؤ، اس کو بچاؤ، اس کے پاس چلے جاؤ. فرماتے ہیں نبی پاک علیہ السلام کے رب نے بارش برسا کے آگ نہیں بجھائی، فرشتوں کو بھیج کر آگ کو ختم نہیں کیا، آگ جلا کی اور حضرت خلیل کو بھی پکڑ کر ایک طرف نہیں کیا، وہ ٹھیک آگ کے شعلوں میں جا رہے ہیں، انہیں روکا نہیں، آگ بجھائی نہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ میں تو وجہ یہ ہے رب بتایا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ دنیا کو بتانا چاہتا ہے کہ اگر آگ بجھا کر بچاتا تو لوگ بکواس کرتے جی آگ جلتی رہے گی، نہ خلیل نہیں بچتا تھا، پر اب بغیر تو یہ جلتی نہیں رہے گی خلیل بچ بھی جائے گا، تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ اللہ اور اس کے رسولوں کا رابطہ قائم ہے، رب ان کو حالات کے ثبوت نہیں کرتا بلکہ جب وقت آتا ہے تو کائنات کی حقیقتیں بدل دیتا ہے. اور یہ سارا یہ جدید
بتائے جن کا کیا عرف ہے، ان کی کیا عادت ہے. خدا را میرے سامنے گردن نیچی کر کے سونے کی اجازت نہیں ہے. بڑی مہربانی اگر آپ کو نیند مجبور کرتی ہے نیند اتارا کریں، اور اگر آپ کی طبیعت اجازت نہیں دیتی تو پھر میں کیا کہوں. آپ کو جانے کی تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن بہت اونچا ذکر ہے، اونچوں کا ذکر ہے. کیا گھر کے ذکر کرنے والا ایک کمی ہے، گھر کے ذکر کرنے والا ایک کمی، تھوڑا پونڈیا ہے، ایک مٹی کا ذرہ ہے. لیکن بتاؤ نبی رحمت السلام کے غلاموں متلاق موجوں کے الجھن میں جو آ جائے وہ دور مرتا ہے. ٹھیک ہے، آگ کے آغوش میں آ جائے وہ جلتا ہے. یہاں کے آدم ہے، وہ بحیرہ قدزم ہے، آب پانی ہے، اور یہ نمرود کی شہا ہے. یہاں خلیل ہے، وہاں کلیم ہے، یا نہیں؟ وہاں کلیم ہے، یہاں بےحود. حبیب کو اپنے جیسا کہنے والے ظالموں، کیا تمہیں یہ سمجھ نہیں آتی؟ آپ کا کام ہے جلانا، نہیں جلا سکی، اور پانی کا کام ہے ڈبو دینا، نہیں ڈبو سکا. رب بتاتا ہے وہ اسباب کے ماننے والوں، آگ سے کہہ دیا اے آگ نمرود کی تیری ملک ہے، رب خلیل میری ملک ہے. نمرودی تیری ملک ہے. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ کو ہاتھ کڑیاں لگی ہوئی ہیں، بدماشوں نے ہاتھ کڑیاں لگائی ہیں، لوگ بھی ہاتھ کڑیاں لگی ہوئی ہیں. جب حضرت آگے گئے اللہ کے لیے میں نمرودی آنے تو مجھے میرا ایمان تازہ ہوتا ہے. نمرود جی اب آنے تو وخلیل آدم آنے من، نمرود جی تیرے ہیں، خلیل میرا ہے. چنانچہ آگ نے حکم کی تعمیل کی، وہ ہاتھ کڑیاں جلا دی. وہ عجیب آگ تھی جی، لوہا جلا دیا، پگلا دیا. اور اگر یہاں لوہا پگل جائے تو پھر چمڑا ادھرتا ہے کہ نہیں ادھرتا ہے؟ وہ عجیب آگ ہے، ایسے انداز سے اثر کیا کہ کڑیاں ختم ہو گئی، ڈھل گئی. خلیل جلیل پاک علیہ السلام کا حدیث شریف کے حوالے سے ہے، آپ کے بازو مقدس کے اوپر جو تھے نا روئیں، جب آگ جلتی رہی، پنتی رہی، مچلتی رہی، اور نمرودی ساری زنجیریں جلا دی، خاک کر دی، جہاں سے خلیل پاک کا رابطہ شروع ہوا وہاں سے آگے نکل گئی. پتا چلا نبوت کی شان کو ہر شے جانتی ہے. اگر جہنم سے بچنا چاہتے ہو تو آج حضور کے قدموں سے صلح کرو، کیونکہ آج بتایا بتا رہی ہے کہ میں نمرودیوں کو جلاؤں گی، خلیل پاک کے تو روئے کو بھی من سے گرمی نہیں لے سکتی ہے. ادھر متلاطم موجود، ارجن کی بحر قدم کی متلاطم موجود، جو آئے دبو دو. وہیں سے موسیٰ گزرے علیہ السلام، وہیں سے وہ بدبخت فرعون اس کے ساتھی گزرے، اور رب نے پانی سے فرمایا اے آپ فرعون اد آنے تو وکلیم اد آنے من. فرعون تیرا ہے، موسیٰ میرا ہے، اور بڑا بے نیاز ہے. جہاں بڑے بڑے کانپتے ہیں وہاں رب بے نیاز ہے. اس بے ایمان نے یہی تو فیصلہ کیا تھا نا فرعون نے کہ اس کو قتل کر دوں، یہ وہی ہے جو میری بادشاہی کو یعنی الٹ دیکھا. اللہ فرماتا ہے نبی کریم علیہ السلام کے غلام و قرآن ہی فرماتا ہے وقال امرأت فرعون لا تقتلون عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. اس بدبخت کا یہی فیصلہ تھا نا
کہ موسیٰ علیہ السلام کو نصیب دشمنہ ختم کر دو. رب نے فرمایا اگر آپ نے اٹھائی یار تیرے کو بے تھوڑا سا حوصلے سے بیٹھو نہ یار بہت بھی میرے نال یار یاری کرا دو کہ میرا تماشا دیکھ دو. اگر آپ کے پاس کوئی سونے والا بیٹا جو آپ نہ لے جائے نا انہوں میں کچھ نہیں کہنا کہ ڈنڈا تو ابھی نہیں ہے آپ بلو نہیں میں کوئی ناول کہہ رہا ہوں میں قرآن و سنت کی ترجمانی کر رہا ہوں. سوئی ہوئی قوم کو میں سنانے کے لیے تیار نہیں ہے. یہاں تو ان کا نام لیتے ہیں کہ مردے بھی زندہ اٹھ سکتے. الحمدللہ رب العالمین. اے آپ فرعون از آنے تو اے نار نمرود از آنے تو اے آپ موسیٰ از آنے آنے من اے نار اے آگ اے آتش خلیل از آنے من. تھوڑا سا اشارہ اور بھی ہو جائے سارے کافر اکٹھے ہو کے غار ثور پر پہنچ گئے. پہنچے نہیں پہنچے غار کے دروازے پر پہنچ گئے سارے کافر تھکے کھا کھا کے وہاں پہنچ گئے. گویا وہاں بھی قدرت کا یہی اعلان تھا بدبختو یہ پہاڑ تمہارے ہیں ان کے اندر میرا مصطفیٰ ہے. تم پہاڑ پر تو چڑھ سکتے ہو پر مصطفیٰ پر تمہارا کوئی قبضہ نہیں ہے. یہ میرے ہیں یہ میرے ہی محبوب میرا ہے کلیم میرا ہے خلیل میرا ہے حبیب میرا ہے. علیہ الصلوۃ والسلام حضرات گرامی قدر رب تعالیٰ فرماتا ہے وَلْقُلْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيم. کیا شان ہے ان کی اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. جب آپ بیدار ہو کر سنتے ہیں نا اور قرآن سے سن کر سبحان اللہ کہتے ہیں تو میرے لیے الحمدللہ رب العالمین آپ کے شعروں کی جانوں بھی جو ہے نا میرے دلوں کی میرے دل کی کھڑکیاں کھول دیتی ہیں. میں تو اپنی بساط اور اپنی نجات کے لیے کچھ الحمدللہ آپ سے درخواست کرتا ہوں تو مہربانی کیا کریں آپ اتنے سخت نہ ہو جائے کریں کہ یہ غریب بخشا ہی نہ جائے. بن فقیر کی التجا پہ توجہ کیا کریں عزیزان گرامی قدر. جناب خلیل علیہ السلام کو سلام کے لیے اللہ فرماتا ہے واذکر فی الکتاب ابراہیم. یا رسول اللہ کتاب میں ابراہیم کا بھی بنے گا. اچھا جی وہ بھول گیا میں چھوٹا سا پرندہ آگ کی لپیٹ میں جبریل جلدی کرو اس پرندے کو پکڑ لے اس کو پوچھو کہ تجھے کیا بنی. میں جانتا ہے پر ماری نبوت کو تیرا بابا بھی نہیں پڑھ سکے. دکھ تو یہی ہے کہ تم یہ کتابیں بھیج دیں گے. پھر کیا ہوا جبریل جلدی جاؤ اس پرندے کو پکڑ لو اور اس سے پوچھو تجھے کیا ہوا. اور سچ کہا کہنے والے نے میرا میانی طالب و مطلوب رمزیس کرامن کاتبیرا ہم خبر میں اللہ والے اور اللہ کے مابین ایسا راز ہے فرشتے بھی نہیں جانتے کہ ان میں کیا راز ہے. یہ راز یا خدا جانے یا اس کا مصطفیٰ جانے یا میرے آقا کے بنتے جانے. نبی رحمت سید عالم علیہ السلام کے غلاموں جبریل نے پرواز کی اور جبریل پاک یہ تو ٹھیک ہے کہ رب نے وہی اتارنے پر اس کو مامور کیا لیکن میری وہی نہیں. جب اللہ تعالیٰ چاہے تو اپنے رسولوں کی خدمت کی ڈیوٹی بھی دیتا ہے.
ابراہیم علیہ السلام آگ کی آگ کے شعلوں میں گئے, جبریل آ گئے اور وہ پرندہ آگ کی طرف جا رہا ہے. جبریل ایک اور فن دو ایمان تازہ ہوتا ہے. یوسف علیہ السلام کنان کے اندھے کنویں میں جا رہے ہیں, جبریل آ گئے. مندہ ہے جبریل امین سنیا کے عقیدے والا ہے, جتھے اللہ نے بندیاں کی خدمت کرنی پوے نہ سنی چاہتا ہے نہ وہ چاہتے. الحمدللہ جبریل سے حکم ہوا جلدی کرو, یوسف علیہ السلام پانی پہ نہ پہنچنے پائے, پہلے پہنچ جاؤ. اور ہوتا ہے جبریل کو طاقت دی رب نے, انہوں نے پرواز کی کہاں سدرا کہاں کنان اور کہاں اس کے جنگل کا اندھا کنواں. حضرت یوسف علیہ السلام کو لٹکایا بھائی صاحبان نے, اوپر سے لٹکا نہیں دیا جی, بلکہ حضرت کو رسے سے باندھا اور لٹکایا, اور جب نصف کنواں طے ہو گیا پھر رسا کاٹ دیا. تو سفر کتنے میل رہ گیا, لمحہ بھر رہ گیا نا, کاٹ دیا. اب لوا آئی تو ہے کہ آگے نیچے پانی ہے. جبریل نے اتنی بلند اتنی سری سیر تھا, اتنی زور سے پرواز کی کہ جسد یوسف راستے میں ہے کہ حضرت جبریل نے پر بچھا دیا. مقامات پر بڑے حقائق ہیں, ہر طرف تو جا نہیں سکتا میں. صرف اتنا لکھا ہے جی کتابوں میں کہ جب یوسف علیہ السلام و سلام کی قدم شریف لگے نا جی, وہ اندھے کنویں کے پانی پر ہے, وہاں بچھو بھی تھے, وہاں سانپ بھی تھے, وہاں ٹھوئے حشرات الارض سب تھے. اور جب آپ قریب پہنچے نا, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, تو بچھوڑے کے سردار نے کہا ادخلوا مساکنکم, اے اپنے سوراخوں میں گھس جاؤ, اللہ کا رسول آ گیا ہے. اللہ والو اپنی قسمت میں ناز کرو کہ رب نے ہمیں سنی بنایا ہے. اگر شان بتائے تو حشرات الارض کو بتائے, اور اگر نہ بتائے تو یہ ملوانے خالی رہ جائیں. خدا کا شکر ہے فرید پاک کے بمتوں کو رب نے شعور بخشا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت جبریل امین نے پر بچھا دیے, پر بچھائے حضرت کو اوپر لیا, اور پانی اور یوسف علیہ السلام کے قدموں کے نیچے جبریل نے بستر بچھا دیا. بستر کون سا؟ پر پر بچھا دیا, کبھی وہاں کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر. واہ جبریل تیری عظمت پہ کروڑوں سلام, تو جگہ جگہ حضور کے غلاموں حضور کے نبی و رسولوں کی خدمت کر. چڑیا پانی کے قریب جب آگ میں آ گئی نا, جبریل آ گئے, اس کو بڑے سنبھالے سے پکڑ لیا. واہ بھائی واہ, کہاں شہباز سدرا اور کہاں چڑی کو پکڑ. کام ہے ان کے ذکر سے, خیر وہ یوں ہوا کہ یوں یہ پیدا ہی اس لیے ہوں کہ اللہ والوں کی خدمت کریں. اس کو بٹھا لیا, فرمایا ابھی میں چڑیا کا نام نہیں بتاؤں گا آپ, دل چاہا تو بتاؤں گا نہیں تو نہیں بتاؤں گا, اور آپ دعا کریں کہ یاد آ جائے تو بتا دوں گا, نہیں تو نہ صحیح. اگر آپ اپنی مرضی کرتے مجھے بھی آ گیا. ہاں جی,
سبحان اللہ. اشاریہ فرما تجھے کیا بنی؟ چڑیا سے فرما تجھے کیا بنی؟ مجھے کہا حضرت میں ایک نہ قصہ پرندہ ہوں. اللہ کے خلیل پاک کو میں بچا تو نہیں سکتا. تو دل نے کہا چل بچا نہیں سکتا تو جدھر وہ جا رہے ہیں تو بھی چل چل. عرض کی مولا تو نے سن لیا تیرا یہ پرندہ بنایا کیا کہہ رہا ہے؟ تو میں سن لیا پر میرا میری طرف سے اس کو انعام دے دے جبریل اس کو انعام دے دے. کیا انعام؟ فرمایا اے پرندے رب کریم نے تیری اس خدمت کو قبول کر لیا ہے اور تجھے 1000 نعمتوں کا تیرے ساتھ میرا وعدہ ہے کہ 1000 نعمت عطا کروں گا. کفر لے لو. اللہ کے بندوں کے دربار میں جانے والا خدا کی نعمتوں سے خالی نہیں رہتا. ہزار نعمت. پرندے نے کہا حضرت جی رب کریم سے عرض کریں میری طرف سے کہ مجھے اس کے 100 نام آتے ہیں. پرندہ کتنے نام ہیں؟ 100 نام مجھے رب کریم کے آتے ہیں اور میں اس کے 100 ناموں کا ورد ہمیشہ کرتا ہوں کہ سب اللہ ہم انسان ہیں ہم سے ایک لمحے کے لیے بھی ذکر نہیں ہوتا. وہ پرندہ ہے 100 اسماء کا ذکر ہر روز کرتا ہے. اللہ فرماتا ہے تو سب اللہ السماوات السبع والارض ومن فیہن وإن من شيء إلا يسبح بحمده. اللہ کریم فرماتا ہے ہر شے میری تسبیح پڑتی ہے. ہر شے تسبیح کرتی ہے. کہتا ہے 100 اسماء گرامی رب الجل اسماء الہی اسماء حسنی میں روز پڑھتا ہوں. دیکھنا کہ میرا رب کریم مجھے عطا کرنے کے لیے آیا ہے تو مجھے یہ بھی علم ہے کہ اس کے 1001 نام ہیں. 1000 ایک نام ہے. 100 تو مجھے آتے ہیں, 901 نام نہیں آتا. اللہ کریم سے عرض کرو مجھے وہ نام بھی عطا کر. اللہ والے کبھی تو آ کے مسجد میں اس کا نام لے لیا کر, کبھی تو آ جائے کر. اتنے الجھ گئے ہو کام میں, اتنے الجھ گئے ہو کاروبار میں, اتنے الجھ گئے ہو منڈی کے کام میں, اتنے الجھ گئے ہو بازاروں کی تجارت میں, نام یاد نہیں رہے. عرض کی حضرت عرض کرے مولا کریم سے 100 نام تو مجھے آتا ہے, 900 اور آ جائے, 1000 ایک اوپر 901 اسماء وہ مجھے عطا کر. بس مجھے یہی کافی ہے. میں مارا حاجت دنیاوی نیس. عرض کرے مولا مجھے دنیا کی کوئی حاجت نہیں ہے, بس زبان میری اور نام تیرا. ایسے ہی فرما دیتا ہے بھج کر فلم کی تعبیر بنا ہوں. ابراہیم کا نام لو, ابراہیم کا نام لو, یہ وہ ہے جو اس کا نام لیتے ہیں, وہ ان کا نام لیتا ہے. تو نام پیارا ہے تو جو اپنے بندوں سے کہتا بھاجپور پھر کتابی ابراہیم, نام پیارا ہے تو نام لیتا ہے. حضرات گرامی 901 نام باقی مجھے مل جائیں, بس مجھے اور کچھ نہیں چاہیے, اور کچھ نہیں چاہیے. معلوم ہوتا ہے جن پہ اللہ کے بندے راضی ہو گئے انہیں ذکر کی توفیق ہوتی ہے. ذکر کی توفیق کرو. یہ پہلا قلعہ ہے شاید آپ کو یاد ہو, لا
جو پہلا قلعہ ہے ذکر الہی، پہلا قلعہ ہے جس قلعے کی دیوار پہ شیطان نہیں پلان سکتا، اللہ والوں کے بند گلانیوں ذکر کرنے والوں کے دیوار تک اس کی رسائی نہیں ہے، وہ دور تک پرواز کرتا ہے لیکن ولی کے آستانے پر اس کی حاضری نہیں ہو سکتی. مجھے 901 اسماء کا ذکر تھوڑا سا اشارہ اور ہو جائے. جواہر البحار علامہ یوسف ابن اسماعیل نبہانی، آپ ناقل ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ رب کریم نے اپنے ناموں میں سے 70 سے کچھ نام حضور کو وہ دیے ہیں جو اس کے اپنے بھی ہیں اس کے حبیب کو. اب ظالموں کیا کرو گے اگر ہم حضور کا نام لیتے تمہیں دکھ لگتا ہے، کوئی خدا اور ہی بنا دو، کیونکہ ہمارا خدا تو وہ ہے جس نے اپنے نام محبوب کو دے دیے اور پھر بھی شریک نہیں ہے، پھر بھی شریک نہیں ہے. ایک دفتر میں ڈی سی ایک ہی ہوتا ہے، دو نہیں ہوتے. ایک دفتر میں آفس میں کمشنر ایک ہی ہوتا ہے، دو نہیں ہوتے. ایک دفتر میں کسی زمانے میں گنجا ایک ہی تھا، اب جانے وہ کہاں چلا، جہنم جائے. لیکن وہ ایک ہے نا، دوسرا تو نہیں ہے نا. رب ایک ہے، اپنے دائرہ اثر میں، اپنی شان الوہیت میں وہ ایک ہے، دوسرا نہیں. لیکن وہی نام مصطفیٰ کو دیتا ہے، پتا چلا محبوب شریک نہیں ہے، مصطفیٰ اللہ کا حبیب ہے. ستر سے اوپر نام حضور کے وہ ہیں رب کے بھی ہیں. اور پھر ان سے بڑا کہتے تمہیں کیا تکلیف ہوتی ہے اگر ہم یہ کہہ دیتے ہیں یا رحیم ہوں، یا رحیم ہوں، یا کریم ہوں، یا سمیع ہوں، یا علیم ہوں، یا خبیر ہوں. اگر ہم کہہ دیتے ہیں کہ کیوں دکھ دکھ جاتا ہے، کہتا یہ تو کہو. میں کہتا پاگل تجھے اتنا پتا نہیں ہے، رحیم اس کا بھی نام ہے، رحیم ان کا بھی نام ہے، کریم اس کا بھی نام ہے، کریم اس کا ان کا بھی نام ہے، علیم اس کا بھی نام ہے، علیم ان کا بھی نام ہے، سمیع اس کا بھی نام ہے، علیم سمیع ان کا بھی نام ہے. ظالموں جب نام لیتے ہیں تو دونوں کے نام ہیں. یا رسول اللہ کہے دکھ لگتا ہے، یا رحیموں کہنے سے کیوں نہیں لگتا، کیونکہ یہ مصطفیٰ کے دونوں ہی نام ہے، رسول بھی وہ، رحیم بھی وہ، کریم بھی وہ، علیم بھی وہ. اتنے نام دیے سرکار کو، اچھا جی بہت آگے نکل گیا. اب یہ بات ہوئی جس چڑیا کو بچانے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی، تب اس نے کہا نا کہ مجھے یہ نام مل جائے، اور نعمتیں نہیں چاہیے، ہزار نعمتیں، مجھے صرف اپنے ناموں کا باقی علم عطا کر دے. 100 کا علم ہے، 901 اور ہیں، وہ مجھے بتا دے. جب عطا کر لیے اتنے میں خلیل جلیل کے قدم آگ پہ لگے گا، وحی الہی آ گئی، یا نار کلی مردم وسلاما. آج آپ کے خطاب کا ذکر کل پچھلے جمعے کی نشست میں رہا، اب دوبارہ لوٹانے کی ضرورت نہیں. اگرچہ ایمان تو ہے لیکن آپ کو یاد ہی ہوگا، یا نارے کنویں میں برتا ہے، آگ ٹھنڈی ہوگا، کس پر سلام آ، اتنی بھی ٹھنڈی نہ ہو کہ تکلیف ہو، سلام سلام آ، سلامتی والی ہو، کس پر، سب پہ نہیں، اللہ ابراہیم اللہ. آپ جو کہتے ہو پیاس لگی ہے محمد محفوظ اللہ کو پانی پلاؤ، تو پانی پلانے والا مجھے تبھی پلائے گا جب اس کو میرا نام آتا ہے. اگر اس کو نہیں آتا تو کہے گا وہ کہا تو وہ کون ہے، کہتا محمد معافی جو آپ کا ہے. یا تھوڑا سا میں اور کر سنیے والا فکر، اور یہ گلاس میں دودھ ہے 11 شریف کا، یہ کسی شنڈی کو پلا دو. تو آخر نام پتا ہوگا تو پانی دیں گے نا، تو پھر رب سماتا ابراہیم، آگ کو پتا ہے کہ نمرود کون ہے، خلیل کون ہے. یہ دوسرا قلعہ ہے،
ابراہیم. اللہ اکبر. تو میں اب یہ کرتا ہوں کہ ادھر سے یہ حکم آ گیا, آگ ٹھنڈی ہو گئی ابراہیم علیہ السلام پر, آگ ٹھنڈی ہو گئی. ہاں بابا جی کا شعر تو یاد ہی نہیں رہا. شاباش میرے, تھی تو نہیں نہ یاد کرایا. شاباش میرے, اپنے آپ کو آپ شاباش دے دو. سنگوں نے تو آج تک شاباش نہیں دی. یہ ایک مہربانی کرتے ملا دیر بھری کر دیتا ہے. تو ملا نے کب چٹھی ڈالی کہ آ جاؤ اپنے گاؤں کے لیے. تو بولے کوئی آپ کے سامنے معذرت کی ضرورت نہیں ہے. خدا را توجہ کرو, کیوں کرو؟ اپنی بہتری کے لیے کرو. یہ فقیر مانگنے نہیں آیا, مصطفیٰ کی نیاز دینے کے لیے آیا. آپ کی نیاز دینے کے لیے آیا. کبھی بھوک کے بھی نہ کہنا. میرے دوستو, حضرت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں, او پینٹے پہننے والے میرے سامنے سے دفاع ہو جاؤ, میرے سامنے نہ بیٹھو, اس کو پی کر دو. پاگل کبھی کا میری طبیعت خراب کر دیتے ہو, حد ہو گئی ہے. جس قوم کو اپنی نسل کے ساتھ پیار نہیں ہے وہ قوم کیسی نسل. میرا ذہن خراب ہو جاتا ہے. کیوں؟ یہ وہ ہے, خدا کی قسم کے قیامت کے دن ہماری بخشی حضور کی اداؤں کی ترجمانی نہیں ہوگی, اس کے بغیر نہیں ہے. محترم حضرات, حضرت عباس عرض کرتے ہیں, ورت نارن خلیل مستطرن. یہ چچا جان عرض کرتے ہیں اور سرکار سن رہے ہیں. معلوم ہوتا ہے نہ تو سننا مصطفیٰ کی سنت ہے. ورت نارن لو, سرکار بھی ناراض نہیں ہوئے. چاچا جی یہ آپ نے کیا کہہ دیا؟ اس آگ میں تو خلیل اکیلے تھے. وہ کہ اللہ فرماتا ہے یا نارو کونی بردم و سلامن علا, اور آپ کیا کہہ رہے ہیں آج کی حضور؟ ورت نارم خلیل, آپ خلیل علیہ السلام کے لیے جلائی گئی آگ میں آپ بھی اترے. آپ بھی اترے لیکن مستطرن, چھپے ہوئے, چھپے ہوئے. وہ پردہ کیا تھا؟ وہ پشت خلیل تھی, وہ زہر اقدس جد امجد تھی. دیکھنے میں خلیل جلیل ہے, اندر مصطفیٰ کا نور ہے. دل کا نور ہے. ورت نارن خلیل مستطرن, تو پتا چلا میرے آقا کا نور آگ میں جو پہنچائیے جلنے کے لیے نہیں آیا بلکہ خلیل جلیل کو بچانے کے لیے آیا ہے. کہنے والے نے خوب کہا ہے, کشتی نوح میں نارے نمرود میں بطن مائی میں یونس کی فریاد پر آپ کا نام نامی صلی علی, ہر جگہ ہر مصیبت میں کام آپ کا نام نامی صلی علی, ہر جگہ ہر مصیبت میں کام آ گیا. صلوات اللہ تعالی وسلام علیہ. عرض کی ورت نار الخلیل مستطرن. وہ بے نیاز جب تک کلمہ نہیں پڑا چاچے جی کو بھی پتا نہیں چلا. فتح مکہ میں کلمہ شروع کا اظہار کیا پہلے دن, اس وقت پتا ہی نہیں ہے. لیکن جب کلمہ پڑھ لیے تو رب نے, اور اگر تو تیری آنکھ کو کم نظر آتا ہے تو تو آنکھ کی نظر اینک والی چڑھا لیتا ہے اور دور تک دیکھتا ہے. جس کی نگاہ ایک قلب پر مصطفیٰ کے پیار کی اینک چڑھ جائے وہ محمد عربی کی صدیوں کی شان دیکھ لے. ورت نارم
خلیل مستطرم. اب سنیو ایمان تازہ ہوتا ہے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ فی صلبہ انت کیف یحترق. لوگ کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام پر آگ نے اثر کیوں نہیں کیا؟ عرض کی فی صلبہ انت فی صلبہ ان کی کش میں جو آب جلوہ گر تھے. کیف یحترق وہ کیسے جلے؟ سنیوں بڑی قسمت کی بات ہے وہاں پشت میں موجود ہو تو جناب محترم خلیل جلیل نہیں جلتے, آگ نہیں جلا سکتی. سنی اور قلب میں محبوب کی محبت کا نور رکھو, انشاءاللہ جنت میں نہیں جلا سکتی, نہیں جلا سکتی. یہ آئی بچانے کے لیے سرکار آئے ہی بچانے کے لیے, یہ آئے ہی بچانے کے لیے. خیر فی صلبہ ہی انت کیف یحترق فی صلبہ ہی انت. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ابراہیم حضرت جناب ابراہیم علیہ السلام کی پشت میں حضور کا نور ہے اور بابا جی تو ہزاروں سال بعد میں پیدا ہوئے, ہزاروں سال بعد پیدا ہوئے اور کہنا کہ ان کی پشت میں آپ تھے, اس کی کیا وجہ ہے؟ قرآن فرماتا ہے وَمَنْ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ, جس کا سینہ رب کھول دے اس کو نور دیتا ہے اور وہ نور دور دور تک دیکھ لیتا. جب سرکار واپس دے نا سبحان معراج شریف سے تو جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ ذرا سنو معراج پاک بیان کے ہو جائے, کمال ہے معراج حضور کو ہی ہے. اور جبریل کہتا ہے حضور صبح ذرا معراج کی سیر, مجھے تو اپنا ذوق ہے وہ پیش کرنے کی, مجھے کوئی حرج نہیں ہے. میرے اساتذہ کے قبروں پہ کروڑوں رحمتوں, انہوں نے مجھ جیسے فقیر کو یہ الحمدللہ یہ جلوہ عطا فرمایا ہے. جبریل کہتے یا رسول اللہ اگر کوئی پڑھ سکے اس کو پڑھے تو جناب محترم نبی رحمت السلام کی شان میں جمع شدہ خزانہ جس کو امام یوسف ببہانی نقل کیا ہے چار جلدوں میں فقیر کے پاس کتاب, اس میں یہ موجود ہے. کیا یوسف بیان کر معراج شریف لوگوں کے سامنے, تو حضور کا سفر ہے آگے جا نہیں سکے رہ گئے سدرہ پر, پھر کہتے بیان کرو, پھر کہتے بیان کرو. تو جبریل نے یہ کیوں عرض کی؟ تو مجھے تو یہی سمجھ آئی ہے جبریل علیہ السلام چاہتے ہیں یا رسول اللہ جب آپ چلے تھے تو میں ساتھ ہی تھا نا, جب پہنچے مسجد اقصی میں تو فقیر ساتھ ہی تھا نا, جب انبیاء علیہ السلام کی نماز ہونے لگی تو بار جبریل نے پڑھی, کون سی اذان پڑھی؟ یہی جو آپ کی مسجد میں ہوتی ہے قربان جی, یہاں اذان ہو سننے والے منڈی کے آرتی, یہاں اذان ہو سننے والے بوڑھے والے, اور مصطفیٰ کی اذان سدرا پہ ہو, مصطفیٰ علیہ السلام کی اذان مسجد اقصی میں ہو, جبریل اذان دے سنے نبی اور فرشتے. بڑے خوش نصیب ہو کہ آپ کو روز اذان سنائی دیتی ہے. تو جب وہاں تھے میں بھی ساتھ تھا, پہلے آسمان پہ ساتھ, دوسرا ساتھ, تیسرا, چوتھا, چھٹا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, میں ساتھ, سدرا میں ساتھ, آگا ہی نہیں ہوا. میرے آقا جب آپ بیان کریں گے میرا آج تو ابتدائیہ کا بیان ہوگا, مجھے میرا نام آ جائے گا, میرا کام ہوگی کام ہو جائے گا. جب آپ کے بزرگوار حج پہ جاتے ہیں آپ اسٹیشن تک جاتے ہیں,
مجھے یاد ہے الحمدللہ جب 74-76 پہ حاضری ہوئی گرو والے کے تند ہمارے مخلص دوست میر فقیر کو ریل پہ چڑھانے کے لیے، کیبلا عالم میرے بابا جان رحمت اللہ علیہ اس وقت آپ بھی دعائیں دینے کے لیے ہمارے پاس تشریف لے گئے جی. تو جو بزرگ جاتے ہیں حج شریف پہ، میرے نزدیک جو حج شریف پر مدینہ علیہ کے لیے سے جاتا ہے وہ بزرگ ہی ہے، چاہے نوجوان ہی ہوں جی. تو جب آپ ان کو الوداع کرتے ہیں تو پھر کہتے ہیں میں تائید تو نہیں کرتا لیکن عادت ہے، لوگ فوٹو لیتے کیوں وہ تاکہ یادگار آ جائے، میرا بھی تو میرا نظر آ جائے بابا جی جب گئے تھے میں بھی ساتھ آئیے، نظر نہیں آ رہا، نظر نہیں آ رہا. جبریل تو کے کروڑوں سلام کہتا میرا بھی ذکر آ جائے گا جب آپ کہیں گے مدینہ مکہ شریف سے میں چلا، تو یہ بھی تو کہہ دیں گے نا کہ میرے دوران کی رکاب یوں ہی پھڑی ہوئی ہے، جبریل نے پکڑی ہوئی ہے، وہ تو آپ کہہ دیں گے جبریل نے پکڑی ہوئی ہے. سبحان اللہ فی شلب ہی انتا، آپ ان کی پشت میں رونق فروز تھے. کئی فیاح تاریخ کیسے جلا سکتی ہے آپ کیسے جلا سکتی ہیں. انہم کان صدیق النبی، ایک دوسری آیت جب اپنے شہزادے کی قربانی کا فرض ادا کر دیا، فرض ادا کر دیا. اور بڑا مشہور واقعہ بابا رض کا، میرا ایمان تازہ ہوتا ہے، ابراہیم علیہ السلام نے شہزادے کو لٹایا، اللہ اکبر اللہ اکبر، اسماعیل علیہ السلام تو السلام کو سیلا لٹا کے چھری نہیں رکھی، منہ نیچے گردن نیچے شہزادے کی، اور آپ نے جب گردن چلانا گردن پہ چھری چلانا چاہی تو وہ اثر نہیں کرتی. مشہور واقعہ ہے، آپ نے چٹان پہ اس کو تیز کیا حتی اصبحت کنار، اتنی تیز آگ بنا دی اور اتنی تیز کر کے پھر چلایا، پھر نہیں چلی، چلتی تو ہے لیکن کاٹتی نہیں ہے. اگر آگ پہچان لاتی ہے کہ خلیل ہے اور چھری کی پہچان لیتی ہے کہ اسماعیل ہے. حضرت نے غصے میں چٹان پہ دے ماری، یہ خوشی نہیں کہ بچہ بچ گیا، دکھ یہ ہے کہ خدا نے حکم دیا ہے کہ یہ قربانی نے میرے بچے کی گردن نہیں کٹی، میں کہیں پکڑا نہ جاؤں گا، میرے حکم کی تعمیل نہیں کی ہے. چھری کو مارا چٹان پہ وہ پتھر کٹ گیا، چھری ہے تو بات کی جو شرم نہیں آتی، تو مجھے خدا کے سامنے پریشان کرے گی، پارٹی کے لیے. اس نے کہا بابا جی حضرت جی خدا رہا مجھے یہ فرمائے آگ کا کیا کام ہے، جلانا آپ کو جلایا کیوں، آپ کو آگ نے جلایا کیوں نہیں. فرمایا اس کو رب نے فرمایا تھا کونی بردم سلام علی ابراہیم، اب کی حضرت آپ کو ایک مرتبہ فرمایا ہے، مجھے رب نے فرمایا چھری 70 مرتبہ فرمایا خبردار ہے یہ تو میرے خلیل کا امتحان ہے، یہ پاس ہو گیا چلنا نہیں ہے تجھے. وہ تو امتحان ہے، اللہ فرما کر ابراہیم انہ کا نا صدیق النبی، میرا ابراہیم علیہ السلام صدیق نبی، صدیق نبی. یہ تو ہے چھری چلانے والے، اور جن پر چلائی اس کا ذکر بھی قرآن، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد اور بھی ہے، لیکن اللہ فرماتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. پیارے اسماعیل علیہ السلام کا بھی ذکر قرآن پاک میں فرمائے، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ، اسماعیل علیہ السلام کا بھی ذکر کرے، انہ کان صادق الوعد، اسماعیل وعدے کا سچا،
اسماعیل علیہ السلام وعدے کا یا بتا تو دو، اسماعیل علیہ السلام وعدے کا سچا، اور ابراہیم علیہ السلام انہ کانا صدیقا، باپ صدیق، بیٹا صادق الوعد، معلوم ہوا اس قربانی میں قربانی دینے والا بھی سچا، جو قربانی کے لیے لیٹ گیا وہ بھی سچا۔ کیا میں آپ سے درخواست کر سکتا ہوں، خدا را 10 ذوالحجہ کو قربانی دینے والے جن کے نام کی قربانی ہے وہ سارے سچے اور ہم جھوٹ بولنے تو بتاؤ کس نے سے قربانی ہو؟ اور آپ نے باقی شان بعد میں بیان کی، تیار کی ہے، انہو کانا صدیقا نبیا، انہو کانا صادق الوعد وکانا رسولا نبیا، اور جب قربانی ہو گئی تو رب فرماتا یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، پیارے ابراہیم تو نے اپنا خواب سچا کر دکھایا۔ رب کو پتہ نہیں ہے کہ یہ سچا ہی ہے، لیکن وہ سارا معاملہ جاری رکھا، فاقیہ ہو گیا اور پھر یہ تمغہ بھی عطا کر دیا تاکہ ہم غریبوں کو یہ مسئلہ معلوم ہو جائے کہ ایمان والوں، ابراہیم علیہ السلام کے پاک نام کے حوالے سے حضور کی سنت کے مطابق قربانی دینے والوں ہمیشہ سچ بولا کرو۔ آپ اگر اس سلسلے میں توجہ نہیں فرماتے تو مجھ فقیر کے لیے دعا کر دوں، اللہ میرا خاتمہ سچائی پہ فرمائے، ہم اپنی زندگی کا ہر لمحہ سچائی پہ بولیں۔ اب ایک سوال اور، اجازت ہے، قربانی ہوتی ہے بکرے کی، چھترے کی، دندے کی، گائے کی، اور گائے کے تتبے میں کتے کی، بھینس کی، انہیں کی قربانی ہے؟ کسی غیر کی بات نہ سنو کریں، آپ بڑے بادشاہ دیکھو، وہ جی فلانے نے آخیا سی کتے کی قربانی جائز نہیں۔ میں ایک ہی لفظ کہتا ہوں کہ جو اس حقیقت کو جھوٹا کہے سچا نہیں مانتا وہ آپ ہی، بس کتے کی اور گائے کا دونوں کا حکم ایک ہے، اگر کوئی پڑھ سکتا ہے تو فتاوی قاضی خان پڑھے، میرے باپ نے بھی کبھی نام نہیں سنا، تکے تکے کے مسجد بکواس کرتے ہیں کہ یہ کتا اور یہ بھینس کی قربانی جائز نہیں۔ میں کہتا ہوں کیوں نہ جائز ہے، اس کی قربانی جائز ہے، کیوں نہ جائز ہے؟ امت میں افتراق کرنا ان لوگوں کی جبلت ہے۔ اب انہوں نے چوتھے دن قربانی شروع کر دی ہے، سرکار علیہ السلام کے زمانہ عالیہ سے لے کر آج تک قربانی 3 دن، 10, 11, 12، بس ایک یہ کہتے 4 دن، چلو کرو جہنم میں جاؤ، ہمیں اسے کیا، ہم تو تمہاری قربانی کا گوشت کھانا بھی جائز نہیں سمجھتے ہیں۔ پتہ نہیں میرے لفظ آپ پہ بدن ڈالتے ہوں گے، تبھی سبحان اللہ کسی نے نہیں کہا، اب دیں گے یہ جی۔ تو یہ 4 قسم کے سرکار ابراہیم، اب میں اس پہ بحث کروں کہ رب کریم نے وفادئی نہ ہو بذبح عظیم، اس کے تابع فرماتے ہیں کہ گوشت فند آمد آسمان سوئے منا، یہ معارج کے الفاظ ہیں، گوشت فند بمانے میڈا، میڈا آیا۔ اب اس پہ بحث کی محدثین نے کہ میڈا کیوں بھیجا، گائے کیوں نہیں بھیجی، بہت سارے تو کھا لیتے، ٹھیک ہے، یہ گائے کیوں نہ بھیجی، اونٹ کیوں نہیں بھیجا، ایک گوشت فند، ایک میڈا کیوں بھیجا، اس کی کیا وجہ؟ اللہ اکبر، چلتے چلتے ایک اشارہ کر دوں، اشارے اور بھی ہیں، فرماتے اس کی وجہ یہ ہے، میرے آقا کا کرم ہے کہ ہر آدمی اتنی بڑی قربانی تو دے نہیں سکے گا، وہ کم از کم میڈا تو دے سکتا ہے، چلو ان کے فدا میں فدیا میں میڈا دے دیا تاکہ حضور کے بہت ہی غلام قربانی دے سکے، قربانی دے سکے۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، آپ اپنے بچے کی شادی کرتے ہیں، بیٹی کے ہاتھ آپ رنگتے ہیں، ان کو اس کے گھر اللہ کے حوالے کرتے ہیں، بھیجتے ہیں، آپ جانور ذبح کرتے ہیں، یعنی چاہے بکرا ہو، بکری ہو، بھیڑ ہو، چھترا ہو، دمبا ہو، کبھی آپ نے عمر بھی دیکھی اس کی؟
عمر دیکھیے نہیں. کیا اگر آپ نے جو گوشت پھند جو دنبا جو بیٹا جمع کیا ہے اپنے بچے کی شادی پر ولیمے میں, مثلا تو میں سنوں وہ بکرا 9 مہینے کا ہے, 10 مہینے کا ہے, 11 مہینے کا ہے, حرام ہے نہیں نا. اور اگر قربانی میں بکرا 11 مہینے کا دے دیا, پورا سال کا ہے ہی نہیں, قربانی جائز. اونٹ 5 سال کا, گائے بھینس 2 سال کی, اگر کٹا کٹی بھینس, بھینس تو اگر بڑی عمر کی ہو جاتی ہے, کٹا اور کٹی یہ 2 سال کا نہیں کم کا ہے, اور آپ نے بچے کی شادی پہ جمع کر دیا, کھانا جائے. لیکن اگر قربانی میں آپ نے 2 سال سے کم یہ جانور ذبح کیا تو آپ کی قربان ویسے ذبح کرنے سے حلال تو ہو جائے گی, قربانی نہیں ہوگی. آخر یہ کیا وجہ ہے؟ جب ہم گھر میں جانور ذبح کر کے کھائیں عمر کی کوئی قید نہیں, اور پھر یہ بھی ہے کہ کان کٹا ہے کہ نہیں کٹا, کٹے ہوئے کان کو اگر آپ نے ذبح کر کے شادی میں دوستوں کو کھلا دیا تو حلال ہے کہ نہیں ہے؟ حلال ہے. لیکن قربانی میں یہ کان کٹا ہوا ہو اور چوتھائی حصے سے زیادہ, چوتھائی یا اس سے زیادہ کٹا ہوا تو پھر نہیں ہوتا, بلکہ تہائی, تہائی میں نہیں ہوتا. تو یہ کان بھی صحیح ہو, دل بھی صحیح ہو, سینہ بھی صحیح ہو, آنکھ کی نظر بھی صحیح ہو, پھر قربانی دو. آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ باقی جنہوں میں ذبح کریں تو حلال ہے یعنی ٹھیک ہے, لیکن قربانی میں جائے اگر عیب ہو تو پھر قربانی نہیں ہو سکتی. اس کی وجہ یہی ہے, رب کے معبود نے فرمایا خدا کا خوف کرو, کس کے تتبع میں کرتے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تتبع میں, اور انہوں نے کس کی قربانی لی؟ شہزادے کی, اور اسماعیل کے قبروں پہ تو 14 طبقے کائنات قربان, اور تم ایک جانور ذبح کرو وہ بھی ایتی بے عیب کرو, جانور قربانی پہ لگاؤ تو بس برداشت کر لینا, میں ذبح نہیں کر سکتا. اگر جانور ایبی ذبح کرے تو قربانی نہیں ہوتی, تو ذبح کرنے والا اگر خود ایبی ہے تو اس کا حکم آپ مجھے بتا دیں. اصل میں قربانی کے فلسفے کے درمیان ہمیں حضور نے اپنے آپ کو سرکار ابراہیم علیہ السلام کی ملت پاک کے حوالے سے ایک سچا سچا مسلمان بننے کی تلقین فرمائی. اللہ تعالیٰ یہ عید کا فنکشن سلامتی سے عطا فرمائے, پاکستان ہر افتاد سے بچ جائے, اللہ بچائے. انشاءاللہ العزیز 7:45 نماز عید الاضحیٰ جامع مسجد اللہ بندو میں پڑھیں گے 7:45. اور آپ سے درخواست ہے کہ قربانی کی کھالیں مدرسہ جامعہ غوثیہ کو پیش کریں, اور اگر چاہیں تو اپنے دوسرا مدرسہ احیاء العلوم ہے وہاں پیش کر سکتے ہیں. یہ قربانی ضروری ہے, یہ اگر کھال مستحق کو نہیں پہنچے گی تو پھر بھی قربانی میں فرق آتا ہے. جی اپنے مدارک خصوصیت کے طور پر جامعہ غوثیہ تجوید القرآن کے لیے آپ, میں ان کا نام اس لیے لے دیتا ہوں کہ قاری برکت علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آپ دنیا سنیت پر بڑے احسانات ہیں. مدرسہ عربیہ احیاء العلوم کا مجھ فقیر پہ بڑا احسان ہے, اور ہم اپنے اکابر کے نقش قدم پر چلتے ہوئے سنی بن کر اپنے مدارس سے وفا کریں. اللہ توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.